بسم الله الرحمن الرحيم مسلمان بوڑھے اور حجام کا سبق آموز واقعہ۔ بوڑھے آدمی نے اطمینان سے بسم اللہ پڑھی اور حجام کی کرسی پر بار کٹوانے کے لیے بیٹھ گیا۔ بوڑھے کے چہرے پر موجود نرم مسکراہٹ سے حجام کو بات چیت کا حوصلہ ہوا۔ حجام نے کہا، دنیا میں بہت سے مذاہب خدا کو مانتے ہیں، لیکن میں خدا کے وجود کو نہیں مانتا۔ مسلمان بوڑھے نے پوچھا، کیوں نہیں مانتے؟ حجام نے کہا، دنیا میں بہت سی پریشانیاں، مصیبتیں، بدحالی اور افراتفری ہے۔ اگر خدا کا وجود ہوتا تو یہ سب مصیبتیں اور پریشانیاں بھی موجود نہ ہوتیں۔ بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا، میں بھی اس دنیا میں حجام کے وجود کو نہیں مانتا۔ حجام نے پریشان ہو کر پوچھا، کیا مطلب؟ میں آپ کی بات نہیں سمجھا۔ بوڑھے نے حجام کی دکان سے باہر گزرتے ایک گندے اور لمبے بالوں والے شخص کی طرف اشارہ کر کے کہا، کیا تم اس شخص کے لمبے اور گندے بال دیکھ رہے ہو؟ حجام نے کہا، جی ہاں، لیکن اس کا میری بات سے کیا تعلق؟ بوڑھے نے نرم لہجے میں کہا، اگر حجام ہوتے تو لمبے اور گندے بالوں والے لوگ بھی نہ ہوتے۔ حجام نے کہا، ہم موجود ہیں لیکن ایسے لوگ ہمارے پاس نہیں آتے۔ بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا، بالکل، خدا بھی موجود ہے لیکن لوگ ہدایت کے لیے خدا کی طرف رجوع نہیں کرتے، اس لیے دنیا میں بہت سے مسائل اور پریشانیاں ہیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔